फैज साहब, ये कामरान यूसुफ साहब ने जिस तरीके से इस ट्वीट की तशरीह की है, दैट्स टिपिकल ऑफ अ जर्नलिस्ट जो बेसिकली फॉरेन ऑफिस की बीट को कवर करते हैं, कि प्रेस रिलीज की एक एक लाइन को डिकोड करते हैं, एक एक बयान को डिकोड करते हैं. एंड ऑब्वियसली दैट्स हिज एक्सपर्टीज. आई रियली लव्ड इट जिस तरह उन्होंने एक ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच जो है वो इसमें से निकाली. हो सकता है वो आप और मैं शायद ना निकाल सकें, लेकिन आपको लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप इज एक्चुअली क्रिएटिंग अ ग्राउंड? क्योंकि मैं कामरान साहब की बात से यही समझाऊं कि डोनाल्ड ट्रंप एक्चुअली आगे चलने के हवाले से अभी से एक ग्राउंड क्रिएट कर रहे हैं कि चूंकि ईरान के अंदर एक कोलैप्स होने लगा था, तो इसलिए मुझे उनको ये हेल्पिंग हैंड देना पड़ा ताकि एक ब्रेक थ्रू हो सके. जी सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मंसूर, गुड टू बी बैक ऑन योर शो। देखिए, कामरान ने मेरा ख्याल है बहुत ही मोहतात एक तज्जिया किया है इस ट्वीट का, और जो उन्होंने पॉइंट्स पेश किए हैं उसमें यकीनन वो मुमकिनात में से शामिल है। लेकिन इनका जो इस वक्त जो पिछले कई दिनों से जो एक ट्रेंड नजर आ रहा है आपके ट्रंप साहब के बयानात का, ट्वीट्स का, जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, जो अखबारी नुमाइंदों से वो बात कर रहे हैं, वो लगता ये है कि ज्यादातर बातें पब्लिक कंजम्पशन के लिए यहाँ करते हैं वो। और इस वक्त जो उनका सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो खुद अमरीकी अवाम है, क्योंकि यहाँ जो सिचुएशन है वो बहुत ही, इनकी समझिए कि दगर गूंज जिसे कहते हैं, बहुत ही डायर सिचुएशन है। इसलिए कि जो पॉपुलैरिटी है, फिर जो इन्होंने इलेक्शंस लूज करना शुरू कर दिए हैं ऑलरेडी कुछ स्टेट्स में, यहाँ पर मामलात जो हैं बहुत ही ज़्यादा ख़राब हैं इनकी पार्टी के लिए। फिर अभी मई 1 को इनको वापस जाना है कांग्रेस में, मोस्ट लाइकली अप्रूवल लेने के लिए, सैंक्शन कराने के लिए इस ऑपरेशन को, जिसको अब तक वार्ड तस्लीम करने को तैयार नहीं है। फिर मिड टर्म्स हैं, फिर शी के साथ मीटिंग है, कई चीज़ें ऐसी हैं, टाइमलाइन इनकी बहुत टाइट उस पर लीश पर है बेसिकली, इफ आई कैन यूज दैट वर्ड। अच्छा, अब मसला ये है कि देखिए, ये जो बात है कि क्या ये कुछ एक रूम क्रिएट कर रहे हैं, स्पेस दे रहे हैं, लेकिन कल ही यहाँ पर यानी मंडे के दिन रूबियो ने, मार्को रूबियो ने जो एक बड़ा तवील इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने बहुत सी ऐसी बातें की हैं और एक तरह से आउटराइट इस बात को रिजेक्ट किया है कि ईरान सिर्फ हुर्मुस खोल कर मामलात को नॉर्मलाइज कर सकेगा। अच्छा, उसकी वजह यह है, यहाँ पर जो पंडिट्स हैं उनकी थिंकिंग ये है कि खुद एडमिनिस्ट्रेशन की जो मुख्तलिफ बातें सामने आई हैं वो ये कि वो अगर सिर्फ हॉर्मुज अगर खोल दिया जाए, तो उनका कहना ये है तो वो फिर वो तो प्रीफेब 28 आप पहुंच जाएंगे, यानी जो फरवरी 28 से पहले जो हालात थे, हॉर्मुज खुली हुई थी और बाकायदा वो हर चीज़ एक तरह से स्टेटस को था, डेडलॉक था न्यूक्लियर इशू पर, तो वही ईरानियंस चाहते हैं। तो ये इस वक्त इनको तस्लीम नहीं है। रूबियो ने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कहा है कि ठीक है, हॉर्मुज ज़रूर खोलें, लेकिन उसके साथ साथ जो न्यूक्लियर इशू है वो हमारा एक एक एंकर इशू है इस पूरे क्राइसिस में, और जब तक कि उस पर बात नहीं होगी हम इसको मामलात को आगे नहीं बढ़ाएंगे। अच्छा, अब देखिए, इसको आप कुछ रीजन में कुछ चीज़ों को लिंक करें। अब जो ओपेक से निकलना है इसका, यूएई का, ये बहुत बड़ा वाकया है, और आपको मालूम है कि अब उसका अलाइनमेंट, यूएई का अलाइनमेंट किस तरफ है और किसके इशारे पर ये बात हो सकती है, क्योंकि उनको जो है एक स्पेयर कैपेसिटी, एक रेगुलेटर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था ओपेक में, कि अगर आपकी प्राइसेस बढ़ रही हैं तो उसको बढ़ा दें, प्रोडक्शन नीचे ले आए, एक जो इस तरह की जो प्रोसेस था। लेकिन उनका निकलने का मतलब ये हुआ कि अब वो अपने तौर पर प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। ईरान के साथ इस वक्त मसला ये है कि अगर ईरान का ब्लॉकेड, जो कि यहाँ बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि इतना इफेक्टिव नहीं है, वहाँ से अभी भी बहुत से तकरीबन जो जहाज हैं, टैंकर्स हैं, निकल रहे हैं पोर्ट से, और along Pakistan's international waters और इंडियन नेशनल वाटर से होते हुए दुनिया के दूसरे पोर्ट्स पर जा रहे हैं, जो कि अमेरिका, देयर इज नथिंग द अमेरिकन्स कैन डू अबाउट। तो अच्छा, अब देखना यह है कि क्या ये जो नया जो कैलकुलस इस वक्त उभर रहा है रीजन में, इसमें ईरानियों पर क्या इतना दबाव बढ़ेगा कि वो एक न्यूक्लियर इशू को भी टेबल पर लाने को तैयार हैं? क्या जो हमारे राष्ट्रीय साहब का ट्रिप था मॉस्को का, क्या वहाँ ये बात हुई है कि क्या जो न्यूक्लियर, जो एनरिच्ड यूरेनियम है, उसमें मॉस्को जाने की कोई, उसमें जैसे कि इससे पहले हुआ था 2015 में, क्या वो एक फिल्म दोबारा चलाई जाएगी? तो इसमें कई ऐसे कॉन्टोर्स हैं जिसको आपको नजर आ रहे हैं। लेकिन मुझे ये लगता है, जैसे आपने इंट्रो में बहुत अच्छी बात की थी, कि देखना यही है कि कौन कब
پوائنٹ آف نو ریٹرن پر آتا ہے. ٹھیک. اور امریکنز یہ سمجھتے ہیں اپنی دانش پہ، کیونکہ ظاہر ایک آئسولیٹڈ ملک ہے، دنیا ابھی بھی ان کی اکانومی ایسی نہیں ہے، یہ انتظار کر سکتے ہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ اس وقت ایران بہت یہ برے یہ شیپ میں، یہ جیسا اچھا کہ پوائنٹ پشتو آپ نے فیض صاحب، آپ نے اچھا پوائنٹ، میں اسی کے اوپر ایکچولی کامران یوسف صاحب سے پوچھنا چاہوں گا. کامران صاحب، اب جی یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ فیض صاحب نے جو ہے وہ یہ بھی بتایا کہ جناب 28 فروری سے پہلے کی جو پوزیشن جب ابھی جنگ شروع نہیں ہوئی تھی، امریکنز وانٹ کہ ہم نے پری وار سچویشن پہ نہیں جانا، وی وانٹ سم سارٹ آف چینج آن گراؤنڈ، جس میں ہم کم از کم امریکن پبلک کو جا کے کہہ سکیں کہ یس یہ دیکھیے ہم نے یہ ایڈونچر کیا، ہم نے یہ جنگ شروع کی، اینڈ دس از واٹ وی ہیو اچیوڈ. لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے اکارڈنگ ٹو یور اسسمنٹ، اس وقت امریکہ اور ایران دونوں میں سے زیادہ اسٹرانگ پوزیشن میں کون ہے؟ اگر وہ ٹیبل کے اوپر آ کے بیٹھتے بھی ہیں آپ کے خیال میں، اپنے بیانیے کے لحاظ سے، اپنی پوزیشن کے لحاظ سے، ہو ہیز دا ایج؟ دیکھیں، اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جو بنیادی فرق ہے ایران اور امریکہ کی جو اپروچ ہے اس وقت، اگر مذاکرات کے ذریعے معاملات حل کرنے ہیں، ایران پروسیس کو سلو کرنا چاہتا ہے، وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جانا چاہتا ہے. جو انہوں نے پروپوزل بھی دیا، وہ کہتے ہیں کہ چلیں پہلے ہم جو اسٹریٹ آف ہرمز والا معاملہ طے کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جو پہلے بھی نیوکلیر کے اور باقی معاملات پہ بات چیت ہو رہی تھی وہ بات کر لیتے ہیں. امریکہ آن دی ادر ہینڈ آل ان ون ڈیل چاہتا ہے، کہتا ہے کہ ایک ہی پیکج ہو، اس میں تمام جو معاملات ہیں وہ اس میں آ جائیں. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ امریکہ کو کیا ملے گا اگر فرض کریں کہ اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر پہلے کوئی ڈیل ہو جاتی ہے، پری 28 فیب والی سچویشن پہ چلے جاتے ہیں. وہ تو پہلے ہی سچویشن اسٹریٹ آف ہرمز تو کھلا ہوا تھا، تو امریکہ کو ان ریٹرن کیا ملے گا، ٹرمپ کو کیا ملے گا؟ تو یہ تو بالکل ایک نان سٹارٹر ہے، ایکسیپٹیبل ہے ہی نہیں. رہی بات جو پوزیشن کی ہے کہ کون اس وقت اسٹرانگ ہے، آئی تھنک جو ایران ہے اس کو یہ لگتا ہے کہ شاید ایک تو انہوں نے جو 6 ہفتوں کی جو بھی کیمپین تھی اسرائیل اور امریکہ کی، انہوں نے ٹو دیٹ ایکسٹینٹ ریزسٹ کیا کہ وہاں پر جو سیٹ اپ تھا، جو انقلابی تھے، جو وہاں پہ رجیم ہے، بے شک ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کو انہوں نے ایلیمینیٹ کر دیا، لیکن سیٹ اپ اپنی جگہ پہ موجود ہیں. پھر جو ایک گلوبل پرسیپشن بنی کہ ایران نے ریزسٹ کیا ہے. کل بھی جرمنی کے ایک لیڈر نے یہاں تک کہا کہ، اور وہ پرسیپشن ہی ہے پبلک، کہ جی ایران نے تو بیسیکلی ہیوملیٹ کیا ہے امریکہ کو. تو اس پرسیپشن کو اگر آپ سامنے رکھیں تو ظاہر ہے کہ ایران کا آپ کو پلڑا اس وقت بھاری لگتا ہے. اور دوسری طرف جو خود فیض صاحب نے بھی ذکر کیا کہ امریکی صدر ٹرمپ کے اوپر جو خود ڈومیسٹکلی جو ان کے اوپر دباؤ ہے ہر طرح کا، ان کی جو ریٹنگ گر رہی ہے، پھر مڈ ٹرم الیکشنز آ رہے ہیں، اور ان ساری صورتحال کو سامنے رکھتی ہے، اور گیون کہ اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے وہ بند ہے، یا اس پہ اس طریقے سے کنٹرول ہے کہ اس سے گلوبل اکانومی متاثر ہو رہی ہے، اور اگر امریکہ دوبارہ کوئی چڑھائی کرتا ہے ایران کے اوپر، تو ایران کے اوپر تو پہلے ہی سینکشنز ہیں، وہ میرے خیال میں ان کو شاید اتنا فرق نہ پڑے جتنا ان کی وجہ سے پھر جو گلوبل ریسیشن ہو سکتا ہے. تو شاید اس کیس کے اندر جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو کارڈز کھیلنے کے لیے اس وقت ایران کے پاس زیادہ ہیں. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ بھی میرے خیال میں تھوڑا سا ایران کے پارٹ کے اوپر بھی مس کیلکولیشن ہوگی، کیونکہ سم ٹائم آپ اوور پلے بھی کر جاتے ہیں. اور اگر آپ ٹرمپ کی جو جس طرح کی جو سٹائل ہے، اگر ان کو لگا کہ بالکل ان کو آپ ایک دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں اور نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، تو یو نیور نو کہ پھر کہیں کہ اچھا ایسا ہی ہے تو پھر ایسا ہی صحیح. اور اس میں ایک جو یہ جو اوپیک والا یو اے ای نے فیصلہ لیا ہے، دیٹ از ویری سگنیفیکنٹ، کیونکہ یہاں پر کلیئرلی یو اے ای نے ایک پوزیشن لی ہے، اور شاید اس کا ٹلٹ جو ہے وہ ٹورڈز امریکہ بھی ہے. کیونکہ اب ہوگا کیا کہ اگر یو اے ای جو ہے وہ زیادہ آئل پروڈیوس کرتا ہے، مارکیٹ میں زیادہ اگر آئل ہوگا، تو یہ بات یاد رکھیں کہ اگر دوبارہ جنگ چھڑتی بھی ہے تو شاید جو سب سے بڑا ایک کنسرن ہے امریکہ کو بھی ہے، باقی یورپ کو بھی ہے، کہ اس سے آئل پرائسز اوپر چلی جائیں گی. لیکن اگر یو اے ای اوپیک سے نکل گیا ہے تو وہ زیادہ اگر آئل پروڈیوس کرے گا تو دیر از ڈیفینیٹلی اے چانس کہ شاید آئل پرائسز اتنی اوپر نہ جائیں جتنا خدشہ سمجھا جا رہا ہے. تو شاید وہ جو ایک کاسٹ ہے دوبارہ وار پہ جانے کی امریکہ کے لیے، اس کو وہ کہیں نہ کہیں اس ڈیسیجن کے ساتھ ایبزارب بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے میرے خیال میں یہاں پر جو دونوں فریقین ہیں ذرا احتیاط سے ان کو چلنے کی بالکل ضرورت ہے. اور لیٹس سی کہ سینٹ